السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جمی بھائی، ماشاءاللہ جی ہمارے پاس یہ پہلا کلاچہ آ گیا، تو الحمدللہ یہ کاؤنٹنگ نہیں کی، لیکن تقریباً یہی آئیڈیا ہوتا ہے کہ اس کا تقریباً 7 یا 8 بیبی ہیں. اس کے دیکھیں جی، 7 یا 8 بیبی ہیں اس کے، بنی جائے ہیں. یہ فیمیل ہے ماشاء اللہ، اس کا ویٹ بھی کم نہیں ہوا، تو ویٹ اس کا آئیڈیا تھا 4 کلو کے راؤنڈ باؤنڈ ہے اس کا. تو یہ بھی ساتھ بریڈنگ باکس پڑا ہوا ہے، یہ بھی ساتھ فیمیل ہے. اس کا بھی ماشاء اللہ ویٹ کافی ہے، تقریباً 4.5 یا 5 کلو، 4.5 کلو کنفرم ہے اس کا. تو یہ ویڈیو بنا کے میں آپ کو بھیج رہا ہوں. یہ ہے جی آپ کا دیا ہوا مال، ماشاء اللہ اس طرح پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، سارے ماشاء اللہ ایکٹیو ہیلدی، تو ہر لحاظ سے بہتر ہے یہ. تو یہ واٹر کا نظام لگایا ہوا ہے جس طرح آپ کا، بار بار ہمیں پانی نہیں ڈالنا پڑتا. یہ دیکھیں کتنے کتنے بڑے پیس پڑے ہوئے ہیں ماشاء اللہ جی. یہ بھی تقریباً 5 کلو کے راؤنڈ باؤنڈ ہوگا، کیونکہ ہم کبھی کبھی ویٹ چیک کرتے ہیں، بار بار نہیں کرتے. یہ دیکھیں پیس کو دیکھتے ہی آئیڈیا ہو جاتا ہے. سارے پیس ماشاء اللہ ایکٹیو اور ہیلدی ہیں الحمد للہ. اس طرح یہ پانی پی رہے ہیں جی، جس طرح آپ کے ریبڈ پانی پیتے ہیں. یہ صبح میں پانی ختم ہوا تھا، تو ابھی ابھی ان کو دیا. آج ماشاء اللہ 25 ڈیٹ ہے، تو ہمارے یہاں ٹمپریچر ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا ہے، لیکن پھر بھی دھوپ لگ رہی ہے. یہ دیکھیں نا کافی دھوپ ہے، لیکن فین وغیرہ ہم نے بند کیے ہیں، کوئی بھی فین نہیں چل رہا، فین کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اس طرح جی ماشاء اللہ، تو ٹھیک ہے جی، پھر اللہ حافظ.